दावे हो रहे हैं कि इमरान खान साहब ईद से पहले बाहर आ जाएंगे। ये सफ़ेद झूठ है। जो मौजूदा पार्टी की लीडरशिप है, इनकी पॉलिसी आपको लगता है कि ये खान को जो है ना रिहा करवा देगी? पॉलिसी मेरा ख्याल है बेहतरीन होती तो शायद अब तक आ जाते। तो बाद में कल भी आप इमरान खान से मिलने के लिए गए थे। बहुत सारी इस तरह की मिसालें हमने देखी हैं कि हम मुल्क के लिए जान और माल कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। पिछले 2 से 3 सालों में हमने ऐसे भी कुछ मिसालें देखी हैं, कुर्बान कर गए हैं, जो पार्टी के लिए जान भी कुर्बान कर गए हैं, जो पार्टी के लिए अपना माल भी कुर्बान कर गए हैं। आज इस तरह के एक जिंदा मिसाल हमारे साथ मौजूद हैं। ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती या ऐसी कोई कुर्बानी नहीं है जो उन्होंने नहीं दी। पंजाब की लीडरशिप है, वो मंजर आम से गायब है। KPK की बात करें, वहाँ भी आपके नेशनल असम्बली के लोग भी जो है ना एक दूसरे के खिलाफ लगे होते हैं। हम आपको नोट कर रहे हैं, आप जब से आए हुए हैं तो आप मज़ीद तेज़ हो गए। तो आपको लगता नहीं है कि आप फिर दोबारा तारीकी में जा सकते हैं? जेलों के खौफ होते तो हम ये फिर ऐसे ही ना करते। आपकी पार्टी में काली भेड़ों की पहचान नहीं हो रही। नहीं, वो सब हर बंदे पे शक हो रहा है, हर बंदा खुद को सब पता है, सब पता है, लीडर तक को पता है। तारीख में इतनी मॉडलिंग कभी नहीं हुई जितनी मॉडलिंग चीफ मिनिस्टर। हालिया आपने देखा होगा कि पाकिस्तान और इंडिया का जो है ना तनाज़ा चला, वो सारा जो है ना जंग का जो प्लान था वो सब नवाज शरीफ ने डिज़ाइन किया था। हाँ, ये दुनिया का सबसे बड़ा लतीफ़ा है। मुल्क में दहशतगर्दी है, फौजदार में आज भी धमाका हुआ है, KPK में ड्रोन हमले हो रहे हैं। हमारे लीडर के टाइम पे कोई सभी जितने वो चल रहे थे ड्रोन हमले सभी बंद हुए, और मेरा ही लीडर है जिसने वज़ीरिस्तान में जाकर ड्रोन हमलों के ख़िलाफ़ रैलियाँ निकाली। पख्तूनख्वा में तो अभी भी आप लोगों की हुकूमत है। हुकूमत भाई, जब आपके पास जब फेडरल हुकूमत होती है ना, देन आपकी हुकूमत होती है। अवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? अवाम को अब खड़ा होना चाहिए और ज़रूर अल्लाह ताला आपको कामयाबी देंगे। ख़ास तौर पे जितने PTI के टाइगर्स हैं, चाहे वो मेरी बहनें हैं या भाई हैं, उन सबको तैयार रहना चाहिए और अपने लीडर के लिए एक स्टेप आगे सोचें कि हमने अपने लीडर को निकालना है इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ सैयद असमत शाह और आप देख रहे हैं लाज TV। नाजरीन, आज से पहले आपने सुना होगा बहुत सारी इस तरह की मिसालें हमने देखी हैं कि हम मुल्क के लिए जान और माल कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, पार्टी के लिए माल और जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, लीडर के लिए। लेकिन हमने देखा नहीं है, हमने सिर्फ ये तैयार तक ही अपने मामलात देखे हैं और लोगों को देखा है, सिर्फ यहाँ तक ही देखा है कि हम तैयार हैं। लेकिन पिछले 2 से 3 सालों में हमने ऐसे भी कुछ मिसालें देखी हैं जो कुर्बान कर गए हैं, जो पार्टी के लिए जान भी कुर्बान कर गए हैं, जो पार्टी के लिए अपना माल भी कुर्बान कर गए हैं। आज इस तरह के एक ज़िंदा मिसाल हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने यानी कि ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती या ऐसी कोई कुर्बानी नहीं है जो उन्होंने नहीं दी। हम आज मौजूद हैं मियाँ इबाद फ़ारूक साहब के साथ, जो तकरीबन कोई 2 साल का अरसा जो है ना जेल में गुजार चुके हैं और अब वो बाहर आए हैं। आज उनके साथ अपनी नशिस्त हैं, उनसे जानेंगे कि उन्होंने 2 साल अंदर क्या मुश्किलात देखी और अब जो बाहर वो आए हैं उनका खान से मुतल्लिक, पार्टी से मुतल्लिक क्या मौक़िफ़ है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू। सबसे पहले इबाद भाई, आपने देखा होगा कि कल भी आप इमरान खान से मिलने के लिए गए थे और यहाँ आपके डेरे में भी बहुत सारे लोग आपसे मिलने आ रहे हैं। तो जो मौजूदा पार्टी की लीडरशिप है या मौजूदा जो निज़ाम है, तो ये इनकी पॉलिसी आपको लगता है कि ये खान को जो है ना रिहा करवा देगी? पॉलिसी मेरा ख्याल है बेहतरीन होती तो शायद अब तक आ जाते, बट ये है कि मैं तो अभी स्टडी कर रहा हूँ चीज़ों को बहुत ज़्यादा, तो ऑब्वियसली अगर बहुत अच्छी होती तो अब तक आ जाते। लेकिन देखते हैं अब आगे। अब खान साहब ने ज़िम्मेदारी दी, आगे कर रहे हैं कोशिश। बहुत ज़्यादा इख्तलाफात यानी कि आपकी पार्टी में यानी कि देखा जा रहा है। अगर KPK की बात करें, वहाँ भी आपके नेशनल असम्बली के लोग भी जो है ना एक दूसरे के ख़िलाफ़ लगे होते हैं। यहाँ जो पंजाब की लीडरशिप है बिलखसूस, वो मंजर आम से गायब है। तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे कि उनकी क्या पॉलिसी होनी चाहिए? नहीं, आज मैंने देखा है कुछ लोग नॉर्मल जो पहले सिचुएशन थी उससे पहले तो बहुत कम लोग आते थे, आज बड़ा अच्छा प्रोटेस्ट हुआ है। उसके बाद हाई कोर्ट के बाहर जो हुआ है तो बेहतर था, पहले से बहुत बेहतर था। हाँ, पूरी तो तादाद नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी, बट ये कि बहुत बेहतर था। आपने क्या मुश्किलात देखी? आपने अपने बच्चे की कुर्बानी दी,
آپ نے اپنے مال کی قربانی دی, آپ کو کیا لگتا ہے اس کا جو ہے نا صلہ آپ کو مل سکتا ہے؟ صلہ اللہ دینے والی, اللہ کی ذات ہے جو دیتی ہے, انسانوں سے تو کوئی توقع نہیں رکھی جاتی, اور صرف اللہ کی ذات ہے. آپ کی ان قربانیوں کا مقصد کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ. سب سے پہلے تو اوبویسلی یہ زمین جس وجہ سے بنی گئی, جس وجہ سے ہماری ہزاراں بہنوں کی چھاتیاں کاٹی گئیں, اور یہ ملک کی زمین لینے کے لیے لا الہ الا اللہ, اللہ کا جو قانون ہے اس زمین کے اندر زندہ کرنے کے لیے جتنی قربانیاں دی ہم نے. صرف پٹیالہ کے اندر آپ دیکھیں اگر تاریخ اٹھا کے تو 5 لاکھ صرف وہاں پہ قتل ہوئے تھے مسلمان, ٹھیک ہے. باقی تو یہ جو ہسٹری بتاتی ہے آپ کو, نارملی وہ تو 6 لاکھ بتاتی ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو صرف پٹیالہ کے اندر وہ 5 لاکھ, ایک ریجن کی آپ کو بتا رہا ہوں میں بات یہ. تو آپ دیکھیں کتنے لاکھ مسلمان اس کے اندر شہید ہوئے ہیں اس ملک کو پانے کے لیے. لیکن اب ہم جو ہے نا وہ اگر بگڑا ہے تو اس کے اندر ہمیں دوبارہ کوشش کرنی ہے, اسٹرگل کرنی ہے. بہت سارے لوگ ہم نے دیکھے ہیں جو جیلوں سے واپس آئے ہیں تو وہ خاموش ہو گئے ہیں, لیکن ہم آپ کو نوٹ کر رہے ہیں آپ جب سے آئے ہوئے ہیں تو آپ مزید تیز ہو گئے. تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ پھر دوبارہ تاریکی میں جا سکتے ہیں؟ آپ کو خوف نہیں ہے, ڈر نہیں ہے؟ وہ جیلوں کے خوف ہوتے تو ہم یہ پھر ایسے ہی نہ کرتے. ظاہری بات ہے جیلیں کاٹ لی ہیں, دیکھ لی ہے حد ایک, تو وہ تو گزر کے آ چکے ہیں اس پروسیس سے. میاں حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال صاحب نہیں ہیں جو موجودہ پنجاب کی لیڈرشپ لیڈ جو کرنا چاہیے تھا حماد اظہر صاحب کو, وہ بھی نہیں ہیں, اور میاں اسلم اقبال صاحب بھی نہیں ہیں. ان کے بغیر جو پنجاب کی لیڈرشپ آپ کی چل رہی ہے وہ بالکل بھی, مطلب آپ نے پچھلے 26 نومبر کے پروٹیسٹ میں تو آپ تھے نہیں, لیکن پنجاب سے KPK کے لوگوں کی شکایت یا شکوہ تھا کہ پنجاب سے لوگ نہیں نکالے گئے. تو یہ لوگ کیوں ناکام ہوئے ہیں, یا لوگ نہیں نکلے یا لوگ خوفزدہ ہو چکے ہیں؟ ابھی اس پہ تو میں کر رہا ہوں اسٹڈی کے کیا ریزنز تھیں, وہ تو ابھی آپ کو پتہ باہر آیا ہوں تو چیزیں چل رہی ہیں, ورکنگ کر رہا ہوں ایسی چیزوں پہ. ابھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ جس طرح لیڈ کرنے جا رہے ہیں یا جو آپ کا جذبہ ہے آپ عوام کو اکٹھے کر لیں گے؟ اور جب آپ کی نیت ٹھیک ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں, کیونکہ لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہو چکے ہیں. انشاءاللہ ہو جائے گا, بہتر ہو جائے گا, بس نیت آپ نے باندھنی ہے, اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں. دعوے ہو رہے ہیں کہ عمران خان صاحب عید سے پہلے باہر آ جائیں گے. یہ سفید جھوٹ ہے, تو اللہ کرے آئیں, لیکن یہ سفید جھوٹ ہے. کوئی اس کے کیس نہیں سنے جا رہے, ٹھیک ہے. وہ اس کے لیے آج ہائی کورٹ کے باہر ابھی میں پروٹیسٹ کر کے اسلام آباد سے آ رہا ہوں, تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عید سے پہلے, کوئی سینس ہی نہیں بنتی. یہ سفید جھوٹ لالی پاپ ہے. تو یہ آپ کی موجودہ لیڈرشپ ہی یہ عوام کو لالی پاپ دے رہی ہے, تو یہ کیا ٹھیک ہے؟ وہی تو لگے ہوئے کہ انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. کالی بھیڑیں تھیں جو اس کو سائیڈ پہ تھوڑا انشاءاللہ ایکسپوز کریں گے ان کو, اس کے بعد پھر چیزیں تحریک زیادہ بہتر ہوگی. آپ کی پارٹی میں کالی بھیڑوں کی پہچان نہیں ہو رہی؟ نہیں, وہ سب ہر بندے پہ شک ہو رہا ہے, ہر بندہ خود کو جو ہے نا, سب پتہ ہے, لیڈر تک کو پتہ ہے. ہمارے لیڈر اندر بیٹھ کے ہر چیز کی انفارمیشن رکھتے ہیں, اس لیے کوئی ایسی بات نہیں, بے فکر رہیں, انشاءاللہ وہ پتہ ہے. عمران خان کی رہائی کیسے ممکن ہوگی؟ جدوجہد اوبیسلی. صرف زبانی جدوجہد یا لوگوں کو نکال کے, یا ظاہری بات ہے گھروں سے جب تک گھروں سے نہیں نکلیں گے تو پھر کیسے ممکن ہوگا. اور میں جانتا ہوں جو قومیں ہیں وہ ایسی بنتی ہیں, ان کو نکلنا پڑتا ہے. جو میرا لیڈر کہتا ہے, میرا لیڈر تو ہمیشہ یہ کہتا ہے پرامن طریقے سے باہر نکلیں اور کھڑے ہوں, اور اپنے انصاف جب تک نہ ملے جاؤ, ٹھیک ہے مارتے ہیں پھر ماریں, لیکن یہ کہ ہم تو انصاف کے لیے ضرور نکلیں گے, اپنے لیڈر کو ضرور نکلوائیں گے. جو پاکستان کا آئین قانون جو کہتا ہے اس کے لیے ہم لڑیں گے انشاءاللہ. پنجاب میں بہت سارے دعوے ہو رہے ہیں, پنجاب حکومت بھی دعوے کر رہی ہے کہ ہم نے جو ہے نا تاریخ میں ایسے کام نہیں ہوئے جو ہم نے کر لیے ہیں ترقیاتی لحاظ سے. ہاں واقعی تاریخ میں اتنی ماڈلنگ کبھی نہیں ہوئی جتنی ماڈلنگ جو ہے نا اب ہماری یہ آئی ہیں. جو تھیف منسٹر, چیف نہیں ہے وہ تھیف منسٹر ہے. آپ ان کے کام سے مطمئن نہیں ہیں کیونکہ بہت سارے پروجیکٹ انہوں نے دیے ہیں, اور عوام کئی جگہوں پہ انہوں نے سروے بھی کروائے ہیں, لوگ انہیں جو ہے نا. ہاں تو اسی لیے اکانومی دیکھیں نا, اکانومی کتنی زبردست چل رہی تھی, حالانکہ کووڈ کے دنوں میں کتنی. اب اس کو اس سے کمپیئر کر لیں تو آپ کو یہ سوال ہی آپ کا نہیں بنتا. آپ کے پہلے سوال سے آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ گری پڑے. تو وہ GDP دیکھ لیں کدھر ہے آج ہمارا, اس وقت کیا تھا, ابھی کدھر ہے. تو اصل میں جب آپ اسٹڈی ان چیزوں کی کریں گے پھر آپ کے سامنے چیزیں آئیں گی. حالیہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان اور انڈیا کا جو ہے نا تنازع چلا, وہ سارا جو ہے نا جنگ کا جو پلان تھا وہ سب نواز شریف نے ڈیزائن کیا تھا. ہاں یہ دنیا کا سب سے بڑا لطیفہ ہے. خیبر پختونخوا میں تو ابھی بھی آپ لوگوں کی حکومت ہے.
वहाँ क्यों ड्रोन हमले نہیں हो रहे وہ حکومت بھائی جب آپ کے پاس جب فیڈرل حکومت ہوتی ہے نا دین آپ کی حکومت ہوتی ہے. وہ اتنی چھوٹی وہ ایک صوبے کی حکومت آپ کو پتہ ہے وہ اتنی پاورفل نہیں ہوتی. وہ آئے گی تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی وہ جو ٹوٹی پھوٹی حکومت نہیں ہم انشاءاللہ کریں گے تو ظاہری بات ہے وہ جیسے میرے لیڈر کہتے ہیں ہم ابھی ایک میجورٹی کے ساتھ آئیں گے. عمران خان نے جنید اکبر کو جو ہے نا دوبارہ سے تحریک چلانے کی جو ہے نا ہدایت دی ہے. جی جی تو لگ رہا ہے آپ کو کہ وہ وہاں سے کامیاب ہو جائیں گے؟ کیونکہ اس دفعہ گنڈاپور کی سپورٹ حاصل نہیں ہوگی. اس سے پہلے جب جو بھی تحریک چلی ہے وہ کے پی گورنمنٹ کی سپورٹ سے چلی ہے. تو اب نیکسٹ میں جو ہے نا وہ ایسا نہیں ہوگا کیونکہ پارٹی صدارت پہلے علی امین گنڈاپور کے پاس ہوتی تھی, اب جو ہے نا وہ جنید اکبر کے پاس ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ اس دفعہ وہاں سے کے پی کے سے لوگ نکال پائیں گے اسلام آباد لانے کے لیے؟ دیکھیں جو جنید اکبر صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں اور جو اس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ قیادت مجھے اتنا اندازہ ہے کہ جب عوام اپنی نیت باندھ لیتی ہے نا تو صرف آگے چلانے والا ہونا چاہیے کوئی. لیکن یہ ہے کہ جو انٹرنل اپنے ان کے معاملات ہیں وہ ظاہری بات ہے وہ میرے لیڈر کو بھی پتہ ہے اور ان کے چل رہے ہیں, بس اللہ بہتر کرے گا. تو ناظرین آج کا انٹرویو آپ نے دیکھ لیا ہے. اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.